ہیں بھاوا نگر سے. بھاوا نگر رورل ہیلتھ سینٹر میں ڈاکٹرز غیر حاضر, اسپتال آنے والے مریضوں کی پریشانیاں بڑھنے لگیں. تفصیلات کے مطابق ڈاکٹرز چھٹیوں پر رورل ہیلتھ سینٹر مدرسہ بغیر ڈاکٹرز کے چلنے لگا. رورل ہیلتھ سینٹر مدرسہ میں ڈلیوری کے لیے آنے والے مریضوں کو پریشانی کا سامنا. لیڈی ڈاکٹروں اور ڈاکٹرز اپنے پرائیویٹ کلینک چلانے میں مصروف. وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار, وفاقی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد, ڈپٹی کمشنر بھاوا نگر شعیب خان جدون سے ڈاکٹرز کی عدم موجودگی بر وقت رپورٹ لینے اور ڈیوٹی ٹائم پر اپنا پرائیویٹ کلینک چلانے پر سخت سے سخت کارروائی کرتے ہوئے متعلقہ رورل ہیلتھ سینٹر مدرسہ میں مستقل ڈاکٹر اور لیڈی ڈاکٹر تعینات کیے جائیں. عوامی مطالبہ.